وفاقی وزیر اطلاعات و نشریات فواد چوہدری نے قوم کے سامنے دو آپشن رکھ دیے۔ ان کا کہنا ہے کہ سڑکیں بند ہوں گی، لوگوں کو مشکل کا سامنا کرنا پڑے گا، 50-50 سیکورٹی گاڑیوں کے ساتھ وزیر اعظم گزریں گے یا پھر وزیر اعظم ہیلی کاپٹر میں سفر کریں گے۔ وفاقی کابینہ کے اجلاس کے بعد صحافیوں کے سوالات کا جواب دیتے ہوئے فواد چوہدری نے کہا کہ عمران خان وزیر اعظم ہے، کیا وہ ٹیکسی میں بنی گالا جائیں گے؟ ہیلی کاپٹر کے سفر کے خرچ 55 روپے فی کلو میٹر کے راز سے بھی فواد چوہدری نے پردہ اٹھا دیا اور کہا کہ میں نے یہ خرچ گوگل سے معلوم کیا ہے، آپ بھی گوگل چیک کر سکتے ہیں، آپ کو بھی پتا چل جائے گا۔ اظہاق یونس، 25 نیوز، اسلام آباد۔